ایک چھوٹی سی بستی میں ایک لڑکی رہتی تھی۔ افسانہ بہت شریف، حیا والی اور اللہ سے ڈرنے والی۔ اس کی شادی ایک نیک دل لڑکے سمیر سے طے ہوئی تھی۔ دونوں کے گھر خوشی سے بھر گئے تھے، لیکن کسی کو کیا پتا تھا کہ اس شادی کی رات ایک ایسی روح کا سایہ ان کے ساتھ ہوگا جو ان کی زندگی بدل دے گا۔ شادی کا دن آیا، مہمان آئے، ڈھول بجتے رہے اور افسانہ ایک نورانی دلہن بن کر سب کے سامنے آئی، لیکن اس کے چہرے پر ایک عجیب سا سکون تھا، جیسے اس کے دل میں کوئی خاموشی بول رہی ہو۔ رات ہوئی اور افسانہ اپنے کمرے میں گئی۔ سمیر نے پیار بھری نظر سے دیکھا، لیکن جیسے ہی اس نے افسانہ کا دوپٹہ ہٹایا، اس کا رنگ سفید پڑ گیا۔ افسانہ کی آنکھیں لال تھیں اور اس کے ہونٹ سے ہلکا سا کالا دھواں نکل رہا تھا۔ سمیر نے ڈر کر افسانہ سے کہا، لیکن اس کے منہ سے صرف ایک شبد نکلا، میں افسانہ نہیں ہوں۔ پھر کمرے کے اندر ہوا تیز چلنے لگی، تعویذ کا ایک ٹکڑا اڑ کر زمین پر گرا۔ سمیر نے دیکھا اس پر لکھا تھا، جس نے اس تعویذ کو توڑ دیا اس کی روح کبھی سکون نہیں پائے گی۔ سمیر سمجھ گیا یہ صرف ایک دلہن نہیں بلکہ ایک بند روح تھی جو کسی پرانی تعویذ میں بند تھی۔ وہ تعویذ افسانہ کی دادی نے بچپن میں اس پر باندھا تھا، اس کی بری نظر سے بچانے کے لیے، لیکن جب شادی کے دن اس تعویذ کو نکال دیا گیا تو وہ روح آزاد ہو گئی۔ اس رات کے بعد افسانہ بے ہوش ملتی ہے۔ صبح ہوتی ہے، سب کو لگتا ہے کچھ نہیں ہوا، لیکن جب سمیر نماز کے وقت اٹھتا ہے تو دیکھتا ہے افسانہ سجدے کی حالت میں ہے، لیکن اس کا جسم ٹھنڈا ہے، اس کی آنکھوں سے آنسو گر رہے ہیں اور افسانہ کے ہونٹ ہلکی سی مسکراہٹ دیتے ہیں، جیسے کہہ رہے ہوں، میں آزاد ہو گئی سمیر، میں آزاد ہو گئی سمیر۔ اس دن کے بعد سمیر نے کبھی کسی سے بات نہیں کی، بس روز اس کمرے میں آ کر ایک چھوٹی سی دعا پڑھتا ہے، یا اللہ تبارک و تعالی، اگر کوئی روح بھی تیرے کرم کی طلبگار ہو تو اسے سکون عطا فرما، آمین۔ اور لوگ کہتے ہیں آج بھی جب کوئی نئی دلہن اس بستی میں آتی ہے تو اس کے کمرے سے عطر کی خوشبو اور ہلکی سی ہنسی سنائی دیتی ہے۔ شاید افسانہ کی روح اب بھی دعاؤں کا سلسلہ چھوڑ کر نہیں گئی۔ دوستوں، یہ تھی ایک ایسی اسلامک کہانی جس میں روحانی اثر، انسانی جذبات دونوں شامل ہیں۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں لکھیں، یا اللہ ہمیں بری روحوں اور نظر سے محفوظ رکھ، آمین۔